بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے، بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کے ایک ایک بچہ، جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کے ہر ایک بچہ، جذبہ فاروق اعظم سینے میں ہوگا پیدا، سینے میں ہوگا پیدا، کانپ اٹھے گا کانپ اٹھے گا دشمن دے شیطان مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹانے والے، مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹانے والے، زندہ رہے گا ایک ایک لفظ دل میں بسانے والے، ہاں دل میں بسانے والے، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا قرآن مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ مفتی محدث حافظ قرآن پر الزام نہ دینا، مفتی محدث حافظ قرآن پر الزام نہ دینا، اسلامی تعلیم کو تم دہشت کا نام نہ دینا، دہشت کا نام نہ دینا، امن کا جاری ہوتا ہے فرمان مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ پیدا ہو اذان بھی سنائے مولوی، نام تجھے بچوں کا بتائے مولوی، پیدا ہو اذان بھی سنائے مولوی، نام تجھے بچوں کا بتائے مولوی، کلمہ قرآن بھی پڑھائے مولوی، شادی ہو نکاح بھی پڑھائے مولوی، جانا جا پڑھائے دفنائے مولوی، قبر تلک کمائے مولوی، شرم بھی کچھ ہونی چاہیے بے شرم، شرم بھی کچھ ہونی چاہیے بے شرم، پھر بھی تو بکے ہائے ہائے مولوی، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے، بستی کی رونق مسجد اور شان